खालिक कौनैन गुनाहगार हैं, खताकार हैं, अपनी हुज्जत का सदका हम सब के गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ़ फरमा। ख़ुसूसन वो गुनाह माफ़ फरमा जो मारिफत में रुकावट है, जो ज़माने के इमाम तक पहुँचने में रुकावट है। हर ज़ीरू बाफ़रमान मासूम हर दौर में अपनी हुज्जत का सदका लंगर खाता है। हम सबको अपनी हुज्जत का सदका लंगर खा के हलाल करने की तौफीक अता फरमा। खालिक कौनैन मवालिया ने हैदर करार को वो ताकत अता फरमा जिससे वो तेरी हुज्जत का सामना कर सके। हम सबको ज़हूर इमाम की राह हमवार करने की तौफीक अता फरमा। हम सब के वरसा जो दुनिया से जा चुके हैं, जहाँ जहाँ दफन है, जब तेरी हुज्जत का ज़हूर हो कब्रों से कफन झाड़ते हुए सब लश्कर इमाम में शामिल हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हुसैनियत, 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 हुसैनियत। इतना मजमा है, आवाज़ नहीं आ रही मेरे कानों तक। हुसैनियत, हुसैनियत, हुसैनियत। या इमाम अल मुंतज़र, या इमाम अल मुंतज़र। 4, 6, 10 बंदों ने कहा अल अजल, अल अजल। हम बुलाना चाह रहे हैं, अपनी वफा का यकीन दिलाना चाह रहे हैं उस सरदार को जिसने तशरीफ़ लाना है। ये वफा का इजहार है। ऐ वो इमाम जिसका इंतज़ार किया जा रहा है, जल्दी आइए, जल्दी आइए, आपका इंतज़ार है, जल्दी आइए। करबला से पूछ महदी का कितना इंतज़ार है। आए हाय, ओए होए। मैं बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। महसूस न फरमाओ, कदम कदम आगे तशरीफ़ ले आओ। बहुत बिखर के बैठे हो, बिला फासिल के मानने वाले हो, फासले अच्छे नहीं लगते, करीब आ जाओ। हक है, हक है, हक है। बड़ी खुशबू है आपकी धरती पे सरकार कलंदर की, बड़ी खुशबू है। एक पैगाम देने लगा हूँ, इतना खूबसूरत आपने नारा लगाया। अभी तो मैंने ज़माने के इमाम के नाम पढ़ने हैं, चलो कोई नहीं, एक बात सामने आ गई, मैं वो करता जाऊँ। सरकार कलंदर ने जो ही सिंध धरती में दाखिल हों, जगह जगह अलम नज़र आते हैं, जगह जगह अलम नज़र आते हैं। कोई ऐसा करम किया इस धरती पे, अलम बग़ैर मज़हब की तफरीक के हर जगह नज़र आता है और हर बाज़मीर के घर नज़र आता है। हर जगह अलम अब्बास नज़र आता है। एक मार्फत का मोती देने लगा हूँ, फिर देखते हैं तकरीर का रुख। लड़काना बड़ा नाम है, आज़ादारी के हवाले से देखता हूँ किस तरह बात को लेते हो। बड़ा अरसा मैं सोचता रहा, शुरू में आया, मुझे किसी ने बताया ये अहले सुन्नत का घर है। वाक़ियतन मैंने पता किया अहले सुन्नत का घर था, अलम अब्बास लगा था। फिर किसी ने बताया चलो अहले सुन्नत की बात समझ आती है, कलमा गो हैं, अलम अब्बास लगा के बैठे हैं, अकीदत हो सकती है। फिर किसी ने बताया ये हिंदू का घर है। वाक़ियतन हकीकतन बल्कि मटियारी उडेरो लाल, मैंने हिंदुओं के इमाम बाड़े देखे। मेरे लिए पीर असरार शाह जी पहली दफ़ा ये शॉकिंग थी, एक झटका लगा मुझे। हिंदू इमाम बाड़े, अलम अब्बास, ये क्या राज है। मैंने सलाम किया सीधा सीधा सरकार कलंदर को। मैंने कहा किसी का काम नहीं था, ये एक आशिक की मेहनत है, ये आशिक का कमाल है ऐसे ना सैयद, ये आशिक की मेहनत है, ये आशिक का कमाल है। चप्पे चप्पे पे अलम अब्बास लगवा दिया। एक दिन सोचने लगा मैं बिस्मिल्लाह आला लोग हो, एक दिन सोचने लगा मैं, सरकारे कलंदर अलम की जगह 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 झूले भी तो रखवा सकते थे, हो सकता था ना, जगह जगह हर घर में झूला होता। अब हैं मगर मखसूस घरों में है, इमाम बारगाहों में है, कुछ मोमिनीन ने अपने घरों में रखे हैं, हर घर में नहीं है जिस तरह हर घर में अलम है। फिर मैंने सोचा सरकार कलंदर चाहते हुसैन की सवारी जुल्जना भी तो हर जगह हो सकती थी, हर घर में जुल्जना होती, लेकिन ऐसा नहीं है।
مگر مخصوص جگہوں پہ ہے، ہر جگہ نہیں۔ پھر یہ علم کیوں؟ پتہ نہیں آپ نے کبھی سوچا یا نہیں سوچا، میں نے اس پہ بڑا سوچا۔ میں نے کہا یہ علم ہی کیوں؟ پھر میں نے کہا یار اس کی حقیقت پہ ذرا غور کرتے ہیں، علم منسوب کس سے ہے؟ پتہ چلا علم منسوب ہے غازی عباس علمدار علیہ السلام سے۔ کلنا محمد کا حامل شہزادہ ہے، اس سے علم منسوب ہے۔ اچھا اگر علم عباس سے منسوب ہے تو اس علم کے پیچھے چھپی ہوئی کیا چیز ہے؟ سمجھ آئی وفا۔ آپ کی مرضی لڑکانا، میں تو معرفت دینا چاہتا ہوں، سیدزادے کا حکم تھا ایسی مجلس پڑھیے کہ لڑکانا والے یقیناً بہت اچھے ہیں اور اچھے ہو جائیں، ان کی یہ خواہش تھی۔ اب میں دیکھتا ہوں کتنا میرے ساتھ سفر کرتے ہو، میں بڑے آرام سے آسان انداز میں اردو میں آپ تک پیغام پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ علم منسوب ہے سرکار عباس سے، اور سرکار عباس کا مرکز و محور ہے وفا۔ وفا وفا، یہ وفا نہیں تو کیا؟ امام کائنات علی پاک غازی عباس کو گود میں لے کے بیٹھے ہیں، بچپنی ہے۔ میں نے کہا ایک وفا کی بات سناتا ہے۔ سرکار گود میں لے کے بیٹھے ہیں اور فرماتے ہیں مولا امیر المومنین غازی سے پیار پیار میں کہہ رہے ہیں غازی کہو ایک احد۔ سرکار عباس نے فرمایا ایک احد۔ سرکار امیر کائنات فرماتے ہیں غازی کہو اثنین، دو۔ سرکار عباس کہتے ہیں ایک۔ نہیں بات پہنچی۔ اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں کہ بابا کی بات نہیں مان رہے، کوئی اس معنی میں نہیں۔ ایک تو میری قوم بڑی جلد باز ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو ایک دم نیگیٹو لے جاتی ہے۔ بڑے آرام سے، بڑے تسلی سے، بڑے سکون سے سنیے، پھر اس پہ فکر کیجئے۔ اگر پازیٹیو ہو تو پازیٹیو لے جائیے، اگر نیگیٹو ہو تو نیگیٹو لے جائیے۔ جس طرح معاملہ ولایت کا ہے، اتنے جذباتی ہیں جو ولایت پہ قائم نہیں، ہم کہتے ہیں بندہ ہی ٹھیک نہیں۔ یہ جذبات پن ہے۔ میں اسرار شاہ جی ولایت کے معاملے ایک مثال کبھی کبھی منبر پہ دیا کرتا ہوں۔ میں ایک جگہ مجلس پڑھنے جا رہا ہوں، مجھے کسی اہل سنت نے ایک بات کی، انہوں نے کہا بخاری صاحب ہمارے ہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شروع ہو گیا ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع ہو گیا ہے۔ ذرا کسی دن اس پہ بھی بات کیجئے گا، یہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، ہماری کتب میں لکھا ہے یہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس پہ بات کیجئے گا۔ میں نے کہا جی میں بات نہیں کرتا، میں مناظراتی بندہ نہیں۔ کہنے لگے پھر بھی کبھی موقع ملے تو ضرور کیجئے گا۔ میں نے کہا بات بنتی نہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کسی کی زبان پہ جاری نہیں ہوتا، یہ قصور اس کا نہیں، آل اس کی زبان پہ آنا ہی نہیں چاہتے۔ مہربانی یار، شکریہ، بہت شکریہ بھائی، بہت شکریہ۔ بیٹھو، آل اس کی زبان پہ آنے، یہی معاملہ ولایت کا ہے۔ یہ زبردستی والا معاملہ نہیں، آپ ڈنڈا لے کے کھڑے ہو جاؤ مان ولایت، وہ معمولی ہے ولایت۔ ہم نے یہ سمجھ لیا بس علی ولی اللہ کہہ دیا تو ولایت نہیں، ولایت قائم کرنے کے لیے سلمان کے نقش قدم پہ چلنا پڑتا ہے۔ مہربانی مہربانی حیدری، مہربانی۔ تھوڑی سی روٹین سے ہٹ کے بات کرنی ہے آپ سے۔ ولایت واجب نہیں اوجب ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں، مگر صرف ولایت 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 کہنا ولایت قائم نہیں ہوتی۔ ممبر پہ لاڑکانہ کے اس فورم پہ اعلان کر کے جا رہا ہوں، ولایت قائم کرنی ہے تو علی کو منوا، مگر اس طرح نہیں میرا علی یہ، میرا علی یہ، میرا علی یہ۔ اپنا کردار اتنا مضبوط کر، دشمن تجھے دیکھ کے کہ اگر یہ علی والا ہے تو علی کیسا ہوگا۔ کیا بات ہے بھائی، بہت شکریہ، شکر گزار، متشکر و ممنون۔ ڈنڈا اٹھا کے ولایت منوانا ایک والی ولایت کی خوشبو کا شیوا نہیں، زبردستی تو بنتی نہیں۔
تو جی شاہ جی ایک بات سامنے آ گئی، میں بات کہاں سے شروع کی اور چلتے چلتے کہاں پہنچ گئی۔ جناب عمار یاسر، خوبصورت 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 والی ولایت کی خوشبو، عمار یاسر بہت کمال امام کا عاشق، بہت اعلیٰ شیعہ۔ اگر ناراض نہ ہو تو ایک بات کرتا جاؤں، علم کے سائے میں بیٹھے ہیں، یہ جگہ بھی ایسی ہے، یہاں حق بنتا ہے، جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا۔ میں نے کہا عمار یاسر شیعہ علی، شیعہ علی، یقین کیجیے ابھی ہم شیعہ نہیں ہیں، ہم محب ہیں۔ سوچئے گا، میں نے کہا آرام سے سوچئے گا، اس پہ ضرور سوچئے گا، اگر اچھا لگے پھر اپنائیے گا، ورنہ نہ اپنائیے گا۔ ابھی ہم محب ہیں، ہم شیعہ نہیں۔ آپ کہیں گے سید ماں کی گود سے ہم اپنے آپ کو شیعہ کہلوا رہے ہیں، میں شیعہ میں شیعہ میں شیعہ میں شیعہ۔ آپ ممبر پہ آج ایک دفعہ آ گئے ہو تو آپ کہہ رہے ہو ہم شیعہ نہیں، ہم شیعہ نہیں۔ میں اپنی مرضی سے نہیں کہہ رہا، میں معصوم کے فرمان کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، ہم شیعہ نہیں، لیکن کربلا کا شکریہ ہمیں شیعہ بناتی ہے۔ کربلا نہیں، لیکن میں آگے میں کربلا کی بھی بتاتا ہوں شیعہ کیسے بناتی ہے۔ ہم شیعہ نہیں، ہم محب ہیں۔ 11ویں امام کے سامنے ایک بڑا طویل واقعہ رونما ہوا۔ واقعہ مکمل ہونے کے بعد بندہ پوچھتا ہے مولا سے، اے فرزند رسول، آپ نے فرمایا یہ بندہ محب تھا، شیعہ نہیں تھا، سرکار محب اور شیعہ میں فرق ہے؟ مسکرا کے فرماتے محب وہ ہوتا ہے جو ہمیں چاہتا ہے، شیعہ وہ ہوتا ہے جسے ہم چاہتے ہیں۔ میں کیا بات ہے، میں بہت شکریہ، پہاڑ سے وزنی دلیل دی ہے میں نے آپ کی خدمت میں۔ شیعہ وہ ہوتے ہیں جسے ہم چاہتے ہیں۔ کوئی تو وجہ ہوگی نا، باپ کے دو بیٹے ہوں، بس اسی پہ ایک چھوٹی سی مثال رکھتا ہوں تاکہ بات اور کلیئر ہو جائے۔ باپ دونوں بیٹوں پہ محنت کرتا ہے، اسکول پڑھاتا ہے، ایک بچہ باپ کی محنت کو سمجھتا ہے، بھی میرا باپ سارا دن روزی کماتا ہے، محنت کرتا ہے مجھے پڑھانے کے لیے، گھر چلانے کے لیے، وہ محنت کر کے آہستہ آہستہ آگے چلتا ہے۔ ایک بچہ کہتا ہے کوئی نہیں میرا باپ مجھے کھلا رہا ہے، کون سا احسان کر رہا ہے، سب کے باپ کھلاتے ہیں۔ وہ محنت نہیں کرتا، نتیجہ کیا نکلتا، ریڑھی لگا لیتا ہے۔ اب فیصلہ خود کرنا، ایک ریڑھی لگا کے ساری زندگی ریڑھی لگاتا رہتا ہے، ایک باپ کی خواہش تھی پڑھ لکھ کے بڑا آدمی بنے۔ اب آپ خود بتانا باپ کی آنکھ کا تارا کون ہوگا؟ مہربانی لاڑکانہ، میں نے تو بڑے آسان انداز میں آپ کی خدمت میں مثال پیش کی ہے۔ گدا بھائی آپ کو یہ جو کہتے ہیں نا اسٹیج سیکٹری، یہ اسٹیج نہیں ہے، آپ یہ نقیب ممبر ہے، آپ نقابت کرتے ہیں، یہ ہمارا اسٹیج نہیں۔ آئندہ کبھی بھی کسی کو اناؤنس کرنے والے کو اسٹیج سیکٹری نہ کہا کرے، یہ اسٹیج نہیں، یہ قبر حسین ہے۔ ہاں یہ اس پہ ہاتھ نہیں مارنا چاہیے، یہ کوئی طریقہ نہیں، یہ مقدس جگہ ہے، یہ کٹہرا ہے، امام زمانہ جیسے جج کے سامنے کھڑے ہونے کا۔ یہی تو میں نے کہا جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا۔ شاباش شاباش، مہربانی نیکسٹ ٹائم آپ کا نام اگر اشتہاروں میں آئے تو نقیب ممبر آئے، اسٹیج سیکٹری نہیں، اسٹیج اور ہوتے ہیں۔ مہربانی لڑکا، بہت شکریہ لڑکانا، مہربانی لڑکانا، غور فرما رہے ہیں۔ شیعہ محب، اس پہ میں آگے بات کرتا ہوں۔ عمار یاسر کی بات بتاتا جو بڑی اہم ہے۔ عمار یاسر امیر المومنین کا ایسا عاشق ہے جو تھوڑا سا جلالی ہے، کندھے ہلا ہلا کے لوگوں سے پوچھتا ہے علی کی ولایت یاد ہے؟ اکثر مسجدوں میں چلا جاتا ہے، نمازیوں کے کندھے ہلا ہلا کے پوچھتا ہے علی کی ولایت یاد ہے؟ ہاتھ میں اس کے مطاہر، ایک ڈنڈا ٹائپ ہے، کندھا ہلا کے علی کی ولایت یاد ہے؟ کئی ڈنڈا دیکھ کے کہتے ہیں ہاں یاد ہے۔ ایک دن مسجد گئے، سامنے ابو موسیٰ اشعری نماز پڑھ کے فارغ ہو کے بیٹھا، کندھا ہلا کے کہتے ابو موسیٰ اشعری علی کی ولایت یاد ہے؟ ابو موسیٰ اشعری نے سر پہ امامہ پہنا تھا، سر کھجانے لگا، آؤں کیا نا، ڈنڈا اٹھایا،
جو ہی ڈنڈا اٹھائی علی آ گئے. مولا فرماتے ہیں یہ عمار اسے کیوں مارتا ہے؟ مولا سفید دن کی روشنی کا اعلان بھول گیا. مولا جس اعلان پہ رسالت داؤ پہ لگی تھی وہ اعلان بھول گیا. سرکار نماز یاد ہے، مسجد کا راستہ یاد ہے، علی بھول گیا. علی ولی اللہ. شاباش بیٹا. ولایت بھول گیا. سرکار فرماتے اسے نہ مار، چھوڑ دے اسے، یہ ہے پیغام وصول کرنا. سرکار فرماتے نہ مار، اس کو چھوڑ دے. مولا یہ اس قابل نہیں، اس کو چھوڑا جائے. فرماتے نہ مار. مولا آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ سرکار فرماتے اس کو چھوڑ دے، اس بیچارے نے دین ہی اتنا لیا ہے جس سے اس کی دنیا چل سکے. بھائی واہ. ایک شیعہ کا واقعہ بھی سناتا ہوں. شاہ جی سنا دوں نا، کیونکہ ہمیں شیعہ جو بننا ہے، کوئی واقعہ سنانے کا مقصد یہی ہوتا ہے ہماری ہمت بڑھے، ہمارا جذبہ بڑھے. اگر تھوڑے سے کمزور ہیں ہم مضبوط ہو جائیں. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ کربلا ہمیں شیعہ بنانے کی کوشش کرتی ہے. ہر سال ایام عزا، ہر مجلس، ہر ماتم، ہر لنگر، ہر علم کی زیارت، ہر جھولے کی زیارت، ہر سینے پہ پڑنے والا ہاتھ ہمارے دل کی بند کھڑکی کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے. نہیں سمجھا پایا، اس کو اور آسان کرتا ہوں. دیکھو میرے سامنے بزرگان تشریف فرمائے ہیں، سفید سر والی ہستیاں بیٹھی ہوئی ہیں، بزرگ ہمارے ہیں. یہ ملت و قوم کا اثاثہ ہے. اور ہمیشہ جوانوں یہ یاد رکھنا، بزرگ کوئی مشورہ دے تو مانا کرو. یہ اپنے تجربے کی بنیاد پہ کوئی بچانا چاہ رہے ہوتے ہیں. کچھ سچ اس لیے غصہ نہ کیا کرو. کوئی بابا کہہ رہا ہوں، بزرگ کہہ رہا ہوں، یہ نہ کر، کہو بابا ٹھیک ہے نہیں کرتا. اور چلو انہوں نے واہ واہ کی. ایک بات اور بھی عرض کرتا جاؤں، اس مقدس منبر کی عظمت کی قسم، جو والدین کا احترام نہیں جانتا وہ علی کو نہیں جانتا. اچھا لگے تو بسم اللہ، نہ لگے تو میری طرف جملہ لوٹا دینا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. جو والدین کا احترام نہیں جانتا وہ مولا کو کہاں جانتا ہے؟ یہ بار بار ہمارے دل کی کھڑکی کو دستک دیتی ہے کربلا. جاگ جاگ. نہیں، آسانی سے عرض کرتا ہوں، بچے بچے تک بات پہنچ جائے. بچپن سے عزاداری سن رہے ہیں، ماؤں کی گودوں سے ہم عزاداری سن رہے ہیں، عزاداری ماشاءاللہ کر رہے ہیں. ہم یہ سن رہے ہیں صفین میں یہ ہوا تھا، یہی سن رہے ہیں نا بھائی؟ جو ہو چکا ہے وہی سن رہے ہیں. خیبر میں یہ ہوا تھا، اچھی بات ہے. کربلا میں یہ ہوا تھا. امام حسین نے حبیب کو خط لکھ کر بلوایا تھا. شب عاشور کی مہلت دی تھی. یہ نظریہ غلط ہے. حسین نے مہلت مانگی. یہ مانگنے والا گھر نہیں، یہ دینے والا گھر ہے. سید یہی سنتے ہیں نا، ہر شب عاشور کرم لے کے آیا تھا. ایسے ہے نا، ماضی سن رہے ہیں. جون بھی آیا تھا، اس کا نام نہیں لکھا تھا. امام سے اس نے پوچھا تھا. یہ تھا پہ غور کرنا، میں کسی اہم موڑ پہ آپ کو لے کے جاؤں گا. جون آیا تھا امام کے پاس، اس نے پوچھا تھا مولا میرا نام ازل کے عاشقوں میں شامل تھا؟ امام نے فرمایا نہیں تھا. اس نے کہا تھا پہ غور کرنا، اس کو کہتے ہیں ماضی، پاسٹ. اس نے کہا تھا مولا کیا میرا بدبودار خون آپ کے مقدس خون میں شامل ہونے کے قابل نہیں تھا؟ فرمایا تو نے بات ایسی کی، نام تھا نہیں، لکھ دیتا ہوں. پتہ نہیں آپ تک آواز پہنچ رہی ہے یا نہیں پہنچ رہی؟ توجہ ہے. میں پھر آسان کرتا ہوں. سلیمان آیا تھا علی کے پاس، بوزر آیا تھا علی کے پاس، کمبر آیا تھا علی کے پاس، 72 آئے تھے علی کے پاس. حسین بھی تو علی ہے نا، کوئی جدا تو ہے نہیں. بڑے اہم موڑ پہ میں نے آپ کو لے جانا ہے. ہاں میرا مقصد ہے جس کی خط ہے. متوجہ ہیں آپ؟ نہیں
तवज्जो नहीं तो मैं शेर सुना देता हूँ ताकि तवज्जो बढ़ जाए। अर्ज कर रहा हूँ, नमाज बाकी है, अब भी अजान बाकी है उर्दू तो दिलचस्पी संभालो। नमाज बाकी है, अब भी अजान बाकी है। नमाज बाकी है, कोई चीज़ बाकी तब होती है जब कोई बाकी बाकी होता है। नमाज बाकी है, अब भी अजान बाकी है। अली के दम से शरीयत में जान बाकी है। हजारों हुर की कतारें हैं सबूत इसका कि कोई हुसैन जैसा मेहरबान बाकी है। भाई वाह, भाई खूबसूरत, भाई मेहरबानी, जाग गया हो। मैं आपके खिदमत में गुजारिश कर रहा था, वाजिबुल एहतराम यकीनन पढ़ने के लिए तशरीफ लेके आए हैं। इनकी मौजूदगी में आपकी खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ, बचपन से सुनते आ रहे हैं, ये हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था, करबला, सिफीन, खैबर, खंदक। भाई ये भी अच्छी बात है, हमारी आने वाली नस्लों को नॉलेज मिले क्या हुआ था, लेकिन इससे ज्यादा अहम ये है अब क्या होगा। यही मैं आपके खिदमत में अर्ज करने आया हूँ। शायद को बैठा हो, किसी के थोड़ी सी समातों में कोई फराख दिली हो तो जुमला बहुत बड़ा कहने लगा हूँ, अब क्या होगा, ये तो हुआ था। इसको बताने से पहले मैं एक छोटी सी मिसाल का सहारा लेता हूँ। मैंने सुबह नाश्ता किया था, ये मेरा माजी है। अब मैं क्यों दौड़ रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, नौकरी कर रहा हूँ, मैं शाम का खाना खाऊंगा। सुबह से लेकर मैं जाग रहा था, अब रात को बिस्तर पे सोऊंगा। दो जमाने बड़े अहम हैं, बड़े आराम से सुनते जाइए, किसी मंजिल पे ले जाना मकसूद है। घबरा तो नहीं गए? भाई मैं रात को बिस्तर पे क्यों सोता हूं, मैं सुबह उठूंगा। रात को मैंने खाना खाया, मुझे कहने लगे जी और खाइए, मैंने कहा बस इतना काफी है, बाकी सुबह खाऊंगा। मैंने पूछा जनाब अली से, मोहतरम आप नौकरी क्यों करते हो? फरमा रहे थे मैं तनख्वाह लूंगा। पूछा जनाब अली से, मोहतरम आप कारोबार क्यों करते हो? फरमाने लगे मैं मुनाफा कमाऊंगा। हर चीज में मुस्तकबिल, हर चीज में मुस्तकबिल। शादी क्यों करते हो? नस्ल बढ़ाऊंगा। कभी जिंदगी में सोचा है मैं मजलिस पे क्यों आया हूं? हाय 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 हाय, यही पैगाम है। अल्लाह करे आपकी अक्लों तक ये बात पहुंच जाए और अल्लाह करे ये भूले ना आपके ज़हनों पे नक्श हो जाए। मैं मजलिस पे क्यों आता हूं? सबसे पहले ये सोच ज़हन में रखना, मैं नहीं आया, मुझे इमाम ने बुलाया है। बाहर में भाई शिया जो बनना है, मयार में फर्क तो आना है ना। मैं नहीं आया, मेरे इमाम ने मुझे बुलाया है। इमाम ने मुझे बुलाया है तो क्यों बुलाया? इसका मतलब कुछ वो देना चाहता है। क्या देना चाहता है? हम सबको। लो जी नचोड़े लड़का ना, यहीं से मैंने देखने वाकया पढ़ना या यहीं पे छोड़ के आपसे इजाजत लेनी है। मार्फत का बहुत बड़ा मोती है। हम सबको इमाम अपने दादे की मजलिस में बुलाकर सुनवाना चाहते हैं क्या हुआ था, फिर करम करना चाहते हैं। सरकार करम क्या फरमाते? एक है अली का सलमान, एक है हुसैन का हुर। मैं इन सब को बुला के चाहता हूं, मैं इन सब को हुर बनाऊंगा। मुश्किल बात तो नहीं थी भाई, हर चीज में मुस्तकबिल छुपा है। खुदा की कसम, इस मुकद्दस मंबर की कसम, इस खूबसूरत अय्याम अज़ा की कसम, हमारी मंजिल जन्नत नहीं। जन्नत ही हमारी मंजिल होती तो पंजाब का शायर अख्तर चिन्योटी ये ना कहता, अख्तर दरे बतूल से अदना से शायर कम ज़र्फ़तों ने ख्वाहिश जन्नत फदूल के। और ये भी ऐलान करके जा रहा हूं, लड़का ना शिया लालची नहीं होता। मेहनत करता है, लालच करता है, कमाऊं ताकि हुसैन पे लगाऊं, मगर हुसैन से लालच वाला सिलसिला नहीं करता। क्यों? शिया को पता है करबला उस कमाल का नाम है जो लालची को कबूल ही नहीं करते। किसी भी दौर में कोई क्यों ना हो, लालची हो, कहीं का क्यों ना हो, करबला कबूल ही नहीं करते। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, लेके चला जा। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, लेके चला जा। तुझे क्या चाहिए? ये चाहिए, लेके चला जा। तुम्हें क्या चाहिए? हमें मौला चाहिए।
یہی وجہ ہے صدیوں سے ہم نعرہ لگا رہے ہیں ہماری درسگاہ لاڑکانہ درسگاہ سے درس لیا جاتا ہے. درسگاہ بندے کو درس دیتی ہے. آؤ یہی درس ہے جو کربلائیوں نے امام سے مانگا تھا, ہم بھی امام سے وہی مانگے ہیں. نہیں, ایک اور بڑا اہم نعرہ, اس سے بات اور واضح ہو جائے گی. اور بنوں گا, ابھی بات کلیئر نہیں ہوئی, اور میں آسان کر کے آپ کی خدمت میں یہ ایک نچوڑ پیش کرتا ہوں. ایک اور نعرہ لگتا ہے پیر اسرار شاہ جی, ہمارے جلوسوں میں آدھی دنیا امام نے پھرائی ہے, میں سن بیٹھا ہوں. حق کا سیدھا نہیں, کیا خوبصورت, جتنا ان کی آواز تھی اتنے ہماری ہم سب کی آواز نہیں گئی. اکیلے بندے نے اتنا بڑا نعرہ لگایا, ہم آہستہ آہستہ ڈر ڈر کے بول رہے تھے. کھل کے بولو, ڈر کس بات کا ہے؟ ڈرے وہ جو بے وارث ہو, آپ کا تو وارث موجود ہے, آپ بے وارث تھوڑے ہو. حق کا سیدھا راستہ, حق کا سیدھا راستہ. لو جی مہربانی, میں شکر گزار لاڑکانہ آپ سب کا. آپ نے ہاتھ اٹھا کے کہا کربلا, میں نے کیا کہا؟ حق کا سیدھا راستہ. اب میرا سوال ہے آپ سب سے, راستے کس لیے ہوتے ہیں؟ شاباش بیٹا, شاباش بیٹا. معصوم بچہ کہہ رہے چلنے کے لیے, ایک بھائی صاحب کہہ رہے ہیں منزل تک پہنچنے کے لیے. راستے ہوتے منزل تک پہنچنے کے لیے, راستہ نہ ہو منزل تک بندہ پہنچ نہیں سکتا. میں اب تک سرکار کا صدقہ جتنی میں نے مجالی صاحب کے انٹیریئر سندھ پڑھی یا میں نے کراچی پڑھی, میں سب چھوڑا ہوں. مثال کے لیے سمجھانے لگا ہوں. میں لاہور سے چلا, مجھے کہنے لگے سید کہاں جا رہے ہو؟ میں نے کہا لاڑکانہ جا رہا ہوں. کہنے لگے جی کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا میں نے مجلس پڑھنی ہے, مومنین کی زیارت کرنی ہے. میں لاڑکانہ آیا, لاڑکانہ کی گلیوں کے راستے دیکھتا رہا, چوکوں کے راستے دیکھتا رہا, بازاروں کے راستے دیکھتا رہا. سارے راستے دیکھ کے نہ میں نے مجلس پڑھی نہ آپ کی زیارت کی. میں واپس چلا گیا. کہنے لگے سید کیسا رہا؟ میں نے کہا یار میں لاڑکانہ کی گلیوں کے راستے, چوکوں کے راستے, بازاروں کے راستے, سارے راستے دیکھ آیا ہوں. کہنے لگے سید اتنا سفر کر کے گیا, اتنی محنت کی, تیرا جانے کا فائدہ ہی نہیں. میں نے کہا کیوں؟ کہا راستوں میں پھرتا رہا, منزل تک نہیں پہنچا. ایک چھوٹی اور پست مثال کے ذریعے میں آپ کی خدمت میں پیغام پہنچانے کی کوشش کی میں نے. حق کا سیدھا, کبھی ہم نے نعرہ لگایا حق کی سیدھی منزل؟ نہیں. ہمارے بڑوں نے بھی یہی نعرہ لگایا, حق کا سیدھا. کبھی سوچ نہیں گئی نا اس طرف. اور بھائی یہی تو میں آپ کی خدمت میں گزارش کرنے آیا, اور یہی کربلا ہم سب کے دلوں پہ دستک دے کے کہتی ہے کربلا راستہ ہے, کربلا راستہ ہے, حق کا سیدھا راستہ, کربلا راستہ ہے. کربلا کہتی ہے کوشش کر ان ایام میں مجھ پہ چل, منزل تک پہنچ, جو تیری منزل ہے وہاں تک پہنچ. کربلا میری منزل کا نام کا امام زمانہ. نہیں بندے گھبرا گئے, لاڑکانہ گھبرا گیا. شاہ جی اگر گھبرا گئے تو اللہ سے شکوہ کرو, اللہ علی کے دور میں پیدا کر دیتا. اللہ ہائے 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 ہائے, جو گھبرا گئے ہو شکوہ کرو, خداوند عالم علی کل شیء قدیر ہے, ہمیں علی کے دور میں پیدا کر دیتا. یقیناً علی کے دور میں ہوتے تو علی کے ساتھ ہوتے. خداوند عالم کربلا میں پیدا کر دیتا, ہم حسین کے ساتھ ہوتے. مرضی ہے اللہ کی, جب چاہے پیدا کرے. اس کا مطلب علی کے دور میں ہوتے علی کے ساتھ ہوتے, کیونکہ منزل علی تھی. کربلا میں ہوتے حسین کے ساتھ ہوتے, منزل حسین تھی. آج منزل مہدی ہے. ڈر ڈر کے کیوں لگا رہے ہیں؟ لبیک یا مہدی. بڑا خوبصورت نعرہ ہے, گھبرا گئے ہو چلو اس طرح لگا لو, لبیک یا وارث خون حسین. سرکار نے آنا ہے نا,
آپ کو پتہ ہے 4000 فرشتے، میں مولانا کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، جتنی کتابیں شیعہ قوم کے حوالے دینے کے لیے تیار ہوں، 4000 فرشتے آج بھی روضہ حسین پہ موجود ہے۔ معصوم فرماتے ہیں سروں میں خاک ہے، گریبان چاک ہے، ہر فرشتہ یہ دعا مانگ رہا ہے، یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم، اے حسین کے پاک رب، حسین کے صدقے میں حسین کے زخمی جگر کو ٹھنڈا کر دے مہدی کے ظہور سے۔ مل کے طبیعت گھبرا تو نہیں گئی؟ واقعی لڑکانا ساتھ ہو میرے؟ اللہ کل شین قدیر کی مرضی ہے، جب چاہے جسے چاہے جہاں چاہے جس دور میں چاہے پیدا کرے۔ ہم پچھلے دور میں پیدا ہوتے تو ہماری ذمہ داریاں اور ہوتی، جس دور میں ہم پیدا ہوئے ہماری ذمہ داریاں اور ہیں۔ کوفے والوں نے خط لکھا تھا علی کو نہیں، حسین کو۔ جو زمانے کا امام ہو وہی ہادی اور رہنما ہوتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، یہ اور بات ہے، ان بدبختوں نے ساتھ نہیں دیا، اکثر نے ساتھ نہیں دیا، لیکن لکھا خط کسے تھا؟ جو حجت حاضر و موجود تھی۔ اچھا ہم خط کسے لکھتے ہیں؟ یہ جو عریضہ لکھتے ہیں 15 شعبان کو کسے لکھتے ہیں؟ زمانے کے امام کو۔ اچھا یہ بھی لڑکانا میں بتاتا جو ضروری نہیں 15 شعبان، جب بھی تجھے مشکل درپیش آئے تب بھی تو اپنے امام کو عرضی لکھ سکتا ہے، کوئی اس کے لیے ضروری نہیں 15 شعبان ہو، اور عرضی بھی اسے ہی کرنی چاہیے جو عرضی سنتا ہے۔ آئے ہائے ہائے، نہیں ابھی نہیں سمجھ آئی، چلو لڑکانے کو یہ بھی خیرات میں دیتا جاؤ۔ خیرات ضروری نہیں ہے لنگر ہوتی ہے، یہ بھی خیرات ہے، لینے والے لے جاتے ہیں اور سنبھال کے رکھتے ہیں۔ لو جی ہم سب سلام پڑھتے ہیں، السلام علیکہ یا نبی اللہ، پڑھتے ہیں نا نماز کے بعد سلام، سر تو ہلا دو، السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ سلام پڑھتے پڑھتے کربلا، کاظمین، نجف گھوم کے واپس آتے کعبے۔ اب میں بتاتا ہوں، اور جس کا دل چاہے جس کو منزل سمجھ نہ آئے وہ منہ پہ انگلی رکھ لے، سر ایک طرف کر لے، سر نیچا کر لے، نہیں تو اس کے پاس جواب نہیں ہے۔ اتنے بندے میں گھبرائے ہوئے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ سید ممبر پہ آ کے کہہ رہے میری منزل امام زمانہ ہے، تو کیسے ہے؟ میں بہت بڑی دلیل دینے لگا ہوں۔ سارے سلام کر کے واپس کعبے کی طرف رخ کرتے ہیں۔ پتہ نہیں کون سی قوت ہے، چاہے امریکہ میں بیٹھے ہو، چاہے انگلینڈ میں بیٹھے ہو، چاہے سندھ میں بیٹھے ہو، چاہے پنجاب میں بیٹھے ہو، جو ہی نام آتا ہے السلام علیکہ یا شریک القرآن، آنکھیں بھی بند، کمر بھی جھک جاتی ہے۔ کبھی اور کیا؟ آنکھیں بھی بند، کمر بھی جھک گئی۔ کیوں؟ کوئی تو ہے نا جو سامنے بیٹھا ہے۔ ہائے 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 ہائے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، مہربانی جان، بہت شکریہ یار۔ السلام علیکہ یا شریک القرآن، یہ اور بات ہے سرکار کے اسماء مقدسہ پہ کبھی گفتگو ہی نہیں ہوئی، ورنہ گفتگو ہو بڑا سمندر چھپا ہے۔ پیر اسرار شاہ جی شریک القرآن، پہلے فیصلہ کرو قرآن امام کا شریک ہے یا امام قرآن کے شریک ہے؟ لو جی ابھی بھی نہیں سمجھ آئی، بندے گھبرا گئے۔ میں پتہ نہیں شاہ جی سوچ تو رہا ہوں کہ اللہ کرے ان کے دلوں پہ نقش ہو جائیں۔ پیر اسرار شاہ جی میں آپ کے مثال آپ کے ذریعے دینا چاہتا ہوں۔ پیر اسرار شاہ نے کاروبار کھولنے کا ارادہ کیا، خداوند عالم سے عرضی کی، پروردگار عالم میں ایک کاروبار کھولنا چاہ رہا ہوں، تیرا ایک چھوٹا سا بندہ ہوں، تو دعا سنتا ہے، سمیع البصیر ہے، مہربانی کر ملائکہ کو بھیج، میں شریک بنانا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا اے میرا بندہ تو نے میرے سے مانگا ہے، میں ملائکہ بھیج تو دوں گا، لیکن ذہن میں رکھنا تیرے سے کوئی خریدے گا نہیں۔ ہم ملائکہ دیکھ کے ویسے ہی بندے ڈر جاتے ہیں۔ کہا خدا پھر کیا کروں؟ کہا شریک بنانا ہے تو اپنے جیسا ڈھونڈ۔ آئے ہائے ہائے، شریک القرآن، شریک القرآن۔ شرکت کی کتنی صورتیں، اب اس پہ گفتگو نہیں کرتا، بس اشارہ ہی دینا تھا، میں دے گئے۔ شریک القرآن، جس علی کا 11واں بیٹا شریک القرآن ہے وہ علی کیا ہوگا؟ السلام علیکہ یا شریک القرآن۔ پڑھتے پڑھتے آخری سلام ہم سب پڑھتے ہیں،
अस्सलामु अलैका या साहिबल अस्रे वल अम्रे ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान मिन फितनत ज़मान, मिन जौरि ज़मान, मिन शर्रि शैतान। पढ़ते हैं, बड़ी मुश्किल से सर हिल रहे हैं लड़का। माशाल्लाह, मैंने तो आपको लंदन एलिबेट टीवी पे बैठ के डिफेंड किया। किसी ने मुझे कहा शिया कौम नमाज नहीं पढ़ती, मैंने कहा ऐसी कोई बात नहीं, शिया कौम ही तो नमाज पढ़ती है। कहने लगे जी कैसे? मैंने कहा शिया कौम को पता है नमाज बेहतरीन जरिया अल्लाह से महदी लेने का। हाय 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 भाई, बहुत शुक्रिया। हाँ तो थोड़ा सा सर तो हिला दो ना यार। अस्सलामु अलैका या साहिबल अस्रे वल अम्रे ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान मिन फितरत ज़मान, मिन जौरि ज़मान, मिन शर्रि शैतान। कहते हैं ना, आओ मैं पहले इसका तर्जुमा कर लूँ। देखो, हमने अस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह पढ़ा, मैं मौलाना की मौजूदगी में कह रहा हूँ। हमने रिक्वेस्ट नहीं की, अल्लाह मान नहीं कहा। हमने अली को सलाम किया, अल्लाह मान नहीं कहा। मुइना ज़ुफ़ाई वल फ़ुक़रा को सलाम किया, अल्लाह मान नहीं कहा। लेकिन क्या करें, मजबूरी है, जो ही मंजिल को सलाम किया। भाई मेहरबानी, भाई बहुत शुक्रिया। जो ही मंजिल को सलाम किया, हमने रिक्वेस्ट की अल अमान, पनाह दे, बचा ले जमाने के फितने से, जमाने के जोर से, शैतान के शर से बचा ले बाबा वडेरा, बचा ले। दुनिया को पता नहीं, दुनिया छोटे छोटे बड़े खुश है। इस अलम अब्बास की कसम, मोमनों के वडेरे को महदी कहते हैं। हाय हाय भाई, बहुत शुक्रिया। बचा बचा। यहाँ हमारी मस्तूरात ने घर में नमाज पढ़ी, उन्होंने कहा बचा। हमने मस्जिद में नमाज पढ़ी, हमने कहा बचा। सफ़र में थे, हमने नमाज पढ़ी, कहा बचा। कराची वाले मोमनों ने कराची में कहा बचा, अमेरिका वाले मोमनों ने अमेरिका में कहा बचा। बस हर बंदा साहिब नहीं होता, साहिब ज़मान उसे कहते हैं जो जहां पुकारे उसकी वही मदद करे। बहुत शुक्रिया, शफकत आप सब की, आपने गौर फरमाया। मैं यही आपके खिदमत में गुजारिश, याद दहानी कराने आया था। आओ अपनी मंजिल को पहचानो। मंजिल बड़ी करीम है, हम सब की मुंतज़िर है। ये करबला भी बंदे को मंजिल तक ले जाती है। करबला ने इतने जरिए पैदा किए बंदे को मंजिल तक ले जाने के लिए। मैं कहता हूँ अगर सिर्फ इन जरियों पर गौर हो जाए, बंदा जल्दी मंजिल पे पहुंच जाए। आप कहेंगे सैयद कैसी बात कर रहे हो? करबला ने ये जरिया पैदा किया हम सबको मंजिल पे ले जाने का। हमने रखा है चूमने के लिए, ठीक है, लेकिन ये मंजिल पे ले जाने के लिए। आप कहेंगे सैयद अलम अब्बास मंजिल पे? हाँ, अलम अब्बास चाहता है जो मुझे देखे फिर वो किसी हराम को ना देखे, बस महदी को देखे। ओए होए होए होए, बहुत शुक्रिया नौजवानों, बहुत शुक्रिया, शुक्रगुजार हो लड़का ना। ये अलम अब्बास, बहुत शुक्रिया। अलम अब्बास हम सबको मंजिल पे ले जाने के लिए तैयार है। ये चाहता है जो मुझे देखे आंखें झूठी ना करे, आंखें बचा के रखे। क्यों? देखना है उसको जिसको देखने के लिए ईसा चौथे आसमान पे बैठा है। अल्लाह अकबर। करबला फिर चाहती है ये मंजिल पे पहुंचे। करबला हम सबको तबर्रुक खिलाती है। खाते हैं ना लंगर भाई, माशाअल्लाह, हर चौक हर गली पाकिस्तान के कोने कोने सबीले हुसैन, लंगर हुसैन चल रहा है। ये करबला खिला रही है। अच्छा, मैं कभी कभी सोचता हूँ लंगर पे लड़ा ना करो, सोच का फर्क है। जो घर पकता है उसको भी हुसैन का लंगर समझा करो। ओए होए होए होए, लंगर की बेहुरमती ना किया करो। मैं देखता हूँ खींच खींच के छीन छीन के लोग घर जो पकते हैं, क्या वो लंगर हुसैन नहीं? हम तो इन्हीं का सदका खाते हैं। एक बात सामने आ गई, मैंने कहा चलो लड़काना को खैरात देता जाऊं। भाई बहुत शुक्रिया। करबला चाहती है ये लंगर तबर्रुक खाएं मेरे वाली के सदके। करबला चाहती है जिस पेट में लंगर हुसैन का लुकमा जाए, जिस पेट में सबीले हुसैन का कतरा जाए, वह हराम ना जाए। मंजिल पे जो पहुंचना है कुर्बानी तो देनी पड़नी है ना। फिर करबला चाहती है जिन हाथों से अलम अब्बास मस हो वो हाथ हराम पे ना जाए। फिर करबला चाहती है जिन पांव पे चल के जलूस हुसैन में शरीक हो, जिन पांव पे चल के इमाम बारगाह में शरीक हो,
वो पाँव कभी हराम पे ना जाए। करबला तेरा शुक्रिया, तो हमें बचाने की कितनी कोशिश कर रही है, लेकिन हम गौर नहीं कर रहे। हमने रस्म बना ली, आज 6 मुहर्रम, 8 मुहर्रम, 9 मुहर्रम, 10 मुहर्रम जलूस हुआ, लंगर हुआ, हम चले गए, हम भूल गए। नहीं, करबला दस्तक दे के बार बार कहती है चल तेरी मंजिल तेरी मुंतज़िर है, चल, जो हो गई वो बड़ा करीम है। वही दस्तार है आज उसके सर पे जिसने हुर को माफ किया था। हुर को माफ करने के बहुत सारे राज हैं, नहीं जानते हम लोग, जो जर्रा बराबर इन छोटी सी अक्लों में आते। मैं एक बताने लगा, अगर तेरा इमाम मजलूम हुर को माफ ना करता, शब आशूर की मोहलत ना देता, हम गुनाहगारों का क्या बनता? हमें भी तो रास्ता चाहिए था ना। तो मैं यही आपकी खिदमत में अर्ज करने आया था, गुजारिश करने आया था, आइए अपनी मंजिल को पहचानिए। सरकार बड़े करीम हैं, मत घबराइए, इमाम बंदे मार देंगे, इमाम के हाथ में तलवार है, इमाम बंदे मार देंगे, इमाम बड़ा करीम है। इमाम के हाथ में तलवार आम नहीं, जुल्फकार है, और जुल्फकार का शेवा है, जब भी चलती है शजरे देख के काटती है। नहीं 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 नहीं, वो मैंने कहा ना मंजिल महदी, जब तक वो वाज़ेह नहीं होगा उस वक्त तक मैंने मिंबर ही नहीं छोड़ना। लो जी, मैं अब बहुत बड़ी दलील आपके खिदमत में पेश करने लगा हूँ। अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, दरूद तो पढ़ दो यार। अच्छा दरूद पढ़ा है माशाअल्लाह, लेकिन आपकी किताब है हदियतुश शिया, मासूम का फरमान लिखा है, जो गैबत में इस तरह दरूद पढ़ेगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम, फरमाए अल्लाह उसको उस वक्त तक मौत नहीं देगा जब तक महदी को देखना है। मिलके पढ़ो ना दरूद सरकार की बात। व अज्जल फरजहुम, एक दफा फिर अपनी जबानों को मुअत्तर कर। तबीयत घबरा तो नहीं गई? मैं मंजिल की एक बात करके बस इजाजत चाहता हूँ, मैं बहुत पढ़ गया। हाँ, वो बात मुझे असल ना भूल जाए, आपके लिए एक तोहफा भी आया है, बड़ा कीमती तोहफा है। देखें सरकार का करम, देखें तोहफा भी चल के आया है। अगर फिर भी तोहफे की कदर ना करो, फिर तुम जानो तुम्हारा इमाम जाने। दुआएं हमारी किताबों में सारी खूबसूरत हैं, खूबसूरत दुआएं, मगर खूबसूरत दुआओं में खूबसूरत तरीन दुआ है दुआए अहद। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सरकार ने तालीम फरमाई है दुआए अहद। बादशाह फरमाते हैं जो दुआए अहद पढ़ते पढ़ते दुनिया से चला गया या चली गई, मैं वादा करता हूं जहां भी दफन हुए मेरा कायम उसकी कब्र पे आएगा। वो दुआएद कैलेंडर की शक्ल में है, जनाब अली ने गालबन पढ़ना है, हम देके जाएंगे बानियान को, सैयद असरार शाह जी को देके जाएंगे, जो मुझे लेके आए हैं यहाँ वो आपको तकसीम कर देंगे, सबको मिलेगी, सबके लिए आई है। गंज है पर पढ़ना ज़रूर। अच्छा मज़े की बात पता है क्या है, उसका तर्जुमा भी लिखा है। हर बंदा अरबी नहीं जानता, तर्जुमा पढ़ोगे पता चलेगा इमाम कहलवाना क्या चाहता है। हर बंदा अरबी नहीं जानता, मेरे ख्याल है गालबन सिंधी में भी तर्जुमा हुआ है, उर्दू का है या सिंधी का है, दोनों तर्जुमे हैं। आप बारह ले लीजिएगा, वो आपके लिए तोहफा है, पढ़िएगा इंशाअल्लाह। कहने वाली आम जबान नहीं, कायनात की सच्ची जबान है। और सच्चा वो नहीं होता जो जिंदगी में झूठ न बोले, सच्चा उसे कहते हैं जो कह दे वो हो जाए। अगर उन्होंने फरमाया मेरा बेटा कब्र पे आएगा तो फिर आएगा, फिर वो आएगा। मेरा दिल है मैं एक छोटा सा मंजर रज्जत का दिखाता जाऊं, बस इतना ही मैंने पढ़ना था। रज्जत ये क्या है? ये वो टॉपिक है जिसके बारे में छठे इमाम फरमाते जिसका रज्जत पे यकीन नहीं वो हमारा शिया ही नहीं। आप मेहरबानी किया करें, आपके पास जहां जहां से पढ़ने के लिए लोग तशरीफ ले आए, माशाल्लाह जिक्र तो है ही खूबसूरत, उनके खिदमत में गुजारिश किया करें कि ये भी ठीक है, क्या हुआ था, अच्छी बात है, हमें बताओ, हमारी नस्लों को पता चले, लेकिन ये भी बताओ क्या होगा। जो ये है ना क्या होगा, ये रजत है। लो जी,
सरकार आएंगे शिया की कब्र पर, ठोकर मार के कहेंगे उठ मैं आ गया। मर्द या मस्तूर जो भी शिया होंगे उनकी कब्र पे आएंगे, उठ मैं आ गया। बंदा कफन झाड़ता हुआ खड़ा होगा, दाएं देखेगा बाएं देखेगा। सरकार फरमाएंगे किन्हें देखता है? मौला वो मेरे अपने कहाँ हैं जो दफनाने आए थे, वो मेरे अपने आए थे ना, अभी आए थे। समझ नहीं आए? अभी आए थे, पता नहीं कितने अरसे का सो रहे, कह रहे अभी आए थे। पता चला मोमिन सोता है, मुंतकिल होता है महदी के लिए। मेहरबानी, अभी आए थे। कहाँ है? सरकार फरमाएंगे तुझे याद नहीं? तेरे बाप ने, तेरे बेटे ने, तेरे चाचे ने, तेरे मामे ने, तेरे रिश्तेदारों ने, सांसों की डोरी तक रिश्ते थे, रिश्ते सब ने तोड़ दिए। सांस खत्म, रिश्ता खत्म, सब ने रिश्ते तोड़ दिए। मैयत उठाओ, मैयत नहलाओ, मैयत लेटाओ, मैयत दफनाओ, मैयत मैयत करके तुझे छोड़ के चले गए। अभी भी तू ढूंढ जाए मेरे अपने कहाँ हैं? कोई तेरा अपना होता तो यहाँ होता, तेरा अपना मैं हूं जो यहाँ हूं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं तेरा अपना हूं जो यहाँ हूं। इसलिए आज कर रहा हूं, बहार गुलशन इस्लाम देखने वालों, बहार गुलशन इस्लाम देखने वालों, मेरा इमाम नबी का निज़ाम लाएगा, मेरा इमाम नबी का निज़ाम लाएगा। जमाना लाख मुखालिफ हो, मुतमैन है हम, उसने कह दिया आएगा तो फिर वो आएगा। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। इतनी अर्जियां थी, इतनी गुजारिशात थी जो मैंने आपके खिदमत में पेश करनी थी। आइए दुआ गो भी हूँ इन अयाम अज़ा में, अल्लाह करे हमारे दिल की खिड़कियां जो करबला खोलना चाहती है वो खुल जाए। हम ऐसे वफादार बन जाएं, उठे भी मौला के लिए, बैठे भी मौला के लिए, बर्दाश्त भी मौला के लिए, सब्र भी मौला के लिए, मोमिनों से प्यार भी मौला के लिए, हर काम मौला के लिए करें। तवज्जो मेरी तरफ रखना, बस इतनी अर्जी थी, इतनी गुजारिश थी। दुआ गो हूँ अंजुमन अराकीन जिन्होंने एहतमाम किया। मैं नहीं कहता मौला कबूल करे, मेरी अपनी तबीयत है, मैं नहीं कहता मौला कबूल करे। मेरा अकीदा है अगर मौला कबूल ना करता मजलिस ना होती। हाँ हाँ, मौला इसे अपनी नुसरत में शुमार फरमाए इंशाअल्लाह। बस रोने के दिन हैं, उम्मत ने बड़ा जुल्म किया, बिखर गया कायनात का शाही खानदान। इतना जुल्म किया उम्मत ने, कब्रें भी आपस में न मिल सके। लोग ज़ियारात पे जाएं, कभी किसी को मिलने के लिए कहाँ जाना पड़ता है, कभी मिलने के लिए कहाँ जाना पड़ता है, कभी मिलने के लिए कहाँ जाना पड़ता है। मैं कहता रहता हूँ मेंबर पे अक्सर, कोई किसी पे एहसान कर जाए नस्लें एहसान याद रखती है, लेकिन अफसोस उस उम्मत का कि किसी ने मोहम्मद का एक भी एहसान याद नहीं रखा। मैं कभी कभी सोचता हूँ सरकार हसनैन को, दोनों शहजादों को अपने घर में भी तो कंधों पे बिठा सकते थे, घर में सवारी कराते रहते बिठा सकते थे, लेकिन नहीं, सरकार बाहर मदीने की गलियों में ले आए। क्यों? सिर्फ उम्मत को दिखाना था, मारते हुए ख्याल करना ये दोष रिसानत के सवाल है। अक्सर मुंह चूमते, अक्सर गला चूमा करते थे ताकि उम्मत को थोड़ा सा ख्याल आ जाए, जिसको जहर दे रहे हो या मोहम्मद चूमा करता था, जिस गर्दन पे छुरी चढ़ा रहे हो या मोहम्मद बोसे दिया करता था। शाम वाली शरीकत हुसैन आकाजादी, मैंने सरकारी और मोहम्मद का एक जुमला कहना है बस, इससे ज़्यादा नहीं। पढ़ने वाले साहब तशरीफ़ फरमा है। शहजादी आई सरकार अब्दुल्ला के पास, तारीख बताती है सरकार अब्दुल्ला बिस्तर पे दराज है। लिखा है तारीख ने बीमार हैं, लेकिन हकीकत में ये वो बीमार नहीं जो हम समझते हैं, ये गैरत का बीमार है। को गैरत को ऐसा जाके लगा कि मेरा सरदार, मेरा आका मदीना छोड़ रहा है, गैरत का बीमार है। शाम वाली चारपाई की पाइती की तरफ आके बैठ गए, जमीन पे लाइनें लगाने लगी, आंसू बहाने लगी। थोड़ी देर में शरीकत हुसैन, अली की बेटी की बेटियां आई, आकाजादी की बेटियां आई। बाबा जान, बाबा जान,
ذرا دیکھیں تو صحیح اماں نے حالت کیا بنا رکھی ہے، بیٹھی زمین پہ لائنیں لگا رہی ہے، آنسو بہا رہی ہے۔ سرکار عبداللہ اٹھ بیٹھے، علی کی بیٹی آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں، اوپر تشریف لے آئیے نا۔ ہاتھ باندھ کے کہتی ہیں آج میں سوالی بن کے آئی ہوں، میرا بھائی مدینہ چھوڑ رہا ہے، اگر ہو سکتے مہربانی کرو، میں بھائی کے بغیر رہ نہیں سکتی، مجھے اجازت چاہیے۔ سرکار عبداللہ کہتے ہیں اجازت کس بات کی، جو بات امیر المومنین نے حق مہر میں لکھوائی ہو، بھلا میں کیسے روک سکتا ہوں، آپ ضرور تشریف لے جائیے۔ روتی شہزادی کھڑی ہو گئی، تیاری کی، کیا اٹھایا آپ سمجھ رہے ہوں گے، پتہ نہیں سامان اٹھایا، کچھ بھی نہیں، سر پہ چادر رکھی اور چل پڑی۔ دروازے تک پہنچی، سرکار عبداللہ نے کہا رک جائیے۔ روکتا یوں نہیں کہ آپ نہ جائیے، ضرور جائیے، اتنا بھرا گھر ہے، کچھ تو لے کے جائیے۔ شہزادی کہتی ہے صرف اماں کی چادر لے کے جا رہے ہوں، بس دعا کرنا یہ چادر بچ جائے۔ شہزادی کا سفر شروع ہوا، میں نے ایک جملہ سرکار اون محمد کا کہنا ہے اور بس سفر شروع ہوا۔ سرکار عبداللہ راستے میں آئے، اون محمد کو لے کے آئے۔ شہزادی آپ ضرور جائیے، میں آپ کو سفر سے نہیں روکتا، آپ کا سفر جاری ہے، خدا خیر کرے، ضرور جائیے، لیکن میرا دل ہے حسین کو اگر ضرورت پڑ جائے میرے اون محمد تو لیتے جائیے۔ شہزادی رو کے کہتی ہے اون محمد لے کے ضرور جاؤں گی، مگر بھائی کا صدقہ بنا کے لے کے جاؤں گی۔ پورا راستہ شہزادی اپنے اپنے بچوں کو پیار کرتی رہی۔ کسی نے پوچھ لیا شہزادی آپ نے اپنے بچوں کو پیار نہیں کیا، رو کے کہتی ہیں صدقے کو پیار نہیں کیا جاتا۔ روتی آنکھوں سے دعا مانگو اللہ کرے مظلوموں کا وارث جلدی آئے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيُّ مُنقَلَبٍ